अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम द लास्ट स्टार। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तज़किया राव खालिद साहब। नाज़रीन, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहाँ एक तरफ जलसे कर रहे हैं, नून लीग को तनकीद का निशाना बना रहे हैं, बाबों की सियासत को दफन करने की बातें कर रहे हैं, बाबों की सियासत को मुल्क की तरक्की में रुकावट करार दे रहे हैं, फिर पुरानी सियासत के बजाय नई सियासत करने का बयानिया बना रहे हैं, वहीं पीपल्स पार्टी के अपने अंदर इख्तिलाफात की खबरें सामने आना शुरू हो गई हैं। पीपल्स पार्टी के अपने मोस्ट सीनियर और बुजुर्ग सियासतदान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की बिलावल भुट्टो के इस बयानी के खिलाफ स्टेटमेंट सामने आ गई। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो अभी मुकम्मल ट्रेंड नहीं है, पढ़ा लिखा है, अच्छा बोलता है, लेकिन तजुर्बा तो तजुर्बा होता है। साथ ही उन्होंने एक रियलिटी चेक भी दे दिया। उन्होंने कहा कि बिलावल 3P वाली पार्टी के चेयरमैन हैं और वो खुद यानी आसिफ अली जरदारी साहब 4P वाली जमात के सरबराह हैं, बिलावल को टिकट भी वही देंगे। उसके बाद अब खबरें ये भी सामने आई कि बिलावल भुट्टो दुबई रवाना हो गए हैं, अनकरीब आसिफ अली जरदारी भी दुबई जाने वाले हैं। तो पीपल्स पार्टी के अंदर क्या खिचड़ी पक रही है, इस हवाले से प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे। राव खालिद साहब, ये हो रहा है, इतनी कॉन्ट्रडिक्शंस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बयानिए में, किस तरह देख रहे हैं आप? देखिए, ये बड़ी पुरानी लड़ाई है, खुलनी अब शुरू हुई है। अच्छा। और ये जो मैं समझता हूँ कि जो बिलावल साहब हैं, मेरा ख्याल है उनको इदराक तो काफ़ी पहले से हो गया था कि बरगद के नीचे छोटा दरख्त नहीं उग सकता। तो वो काफ़ी अरसे से बरगद से बाहर होकर उगने की कोशिश कर रहे हैं, अपने पर पुर्जे निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस सिलसिला में जो पहली अटैम्प्ट हुई थी वो जब PTI की गवर्नमेंट बनी 2018 में, उसके इमीडिएटली आफ्टर दैट कि एक कोशिश की गई थी बड़े ताकतवर हलकों की तरफ से बिलावल साहब को ये रियलाइज़ कराने की कि अगर आप अपने वालिद मोहतरम के उनके साये से निकल आएँ बाहर और वो जो रेपुटेशन है उसको अपने आप से अलहदा कर लें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। पीपल्स पार्टी एक बड़ी जमात है, उसकी रूट्स हैं पाकिस्तान के तकरीबन हर सूबे में हैं, अगरचे पॉपुलैरिटी कम हो गई है। तो आप बराह करम ये करें तो हम चाहते हैं कि एक मजबूत जमात के तौर पे आप आएँ। ना सिर्फ पीपल्स पार्टी को बल्कि PMLN को भी कहा गया था कि अपनी लीडरशिप चेंज करें। शाहिद खान अब्बासी साहब को उस वक्त पिच किया जा रहा था कि इनको आगे ले आएँ, या चौधरी निसार साहब हैं जैसे, तो उनको ले आएँ। तो ये उस वक्त एक हुई थी। बिलावल साहब के जहन में मेरा ख्याल है वो बात बैठ गई कि विद द पैसेज ऑफ टाइम वो शायद उन्होंने रियलाइज़ भी किया हो, और वो उस वक्त जब उन्होंने अपने वालिद साहब से कन्फ्रंट किया इस बात पे या उनको कायल करने की कोशिश की तो वो तलखी हो गई थी उस वक्त। और बीच में आप अगर उस टाइम पे देखें तो बिलावल साहब दुबई जाके रूठ के बैठ गए थे। फिर काफ़ी अरसे बाद फिर वो आसिफ जरदारी साहब को बड़ा गुस्सा था, और उनकी जो स्टेटमेंट थी बुनियादी तौर पर वो कि आप तो 3 साल के लिए आते हैं और हमारे साथ ना करें, हम आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे, वो उस बैकग्राउंड में थी कि उनको था कि मेरे बच्चे को गुमराह कर रहे हैं ये और उनको वर्गला रहे हैं। तो उस बुनियाद पे उन्होंने वो दिया था। वो खुद भी फिर उनको बाहर जाके बैठना पड़ा। तो नहीं है, वो उस वक्त ये चीजें चल रही थी। हैं बच्चे तो नहीं है, बच्चा क्यों समझ रहे हैं जरदारी साहब? जी बिल्कुल हाँ, बच्चा नहीं समझना चाहिए। और वो बेनज़ीर भुट्टो ने उनकी तरबियत की है। बिलावल जो हैं वो बाप के साथ तो बहुत कम अभी आके, यानी 2007 के बाद जब मोहतरमा की शहादत हो गई उसके बाद वो कह ले कि वो आए उसमें। और एक चीज़ और मैं बता दूं आप बैकग्राउंड के तौर पे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो हैं वो भी आसिफ अली जरदारी साहब की सियासत से बड़ी शाकी रहती थी। अच्छा। और वो उनको कहती थी कि आप इस किस्म के काम ना करें, क्योंकि आसिफ अली जरदारी थे जिन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को ये कायल किया जब 80-90 में उनकी हुकूमत गई। और ये ऑन रिकॉर्ड है, बहुत से लोग इसके गवाह हैं और बहुत से जर्नलिस्टों ने इसके बारे में बात भी की हुई है। जुगनू मोहसिन बड़ी मारूफ जर्नलिस्ट रही हैं, अब MPA भी रही पंजाब में। नजम सेठी साहब की जो बेगम है, उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये बात की हुई है कि बेनज़ीर से जब उनकी डिस्कशन हुई इस बारे में तो वो कन्विंस थी कि अगर मियां नवाज शरीफ का मुकाबला करना है तो हमें माली तौर पे मुस्तहकम होना चाहिए, ज़रा माल शाल ठीक होना चाहिए आपके पास। तो वो शाकी रहती थी। तो वो अभी वही मरहला बिलावल पे भी आया हुआ है। तो हुआ ये है कि अभी जब ये 16 माह की जो हुकूमत हुई उसका जो नतीजा निकला वो सबको पता है। अब उसकी वजह से वो इंतखाब से भी ये भाग रहे हैं सारे। पंजाब में भागे, KP में भागे, अभी फिर नेशनल इलेक्शन पे देखे क्या इनका रवैया होता है। तो उसके बाद भी एक मरहला है, अब उस पर भी बड़े हमारे
برخوردار بھی ہیں, اچھے اینکر بھی ہیں. عیسیٰ نقوی انہوں نے وی لاگ بھی کیا تھا اور اپنے پروگرام میں بھی ذکر کر چکے ہیں کہ جب فوراً بعد بلاول بھٹو سے ملاقات کی کوشش کی پی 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 کے لیڈرز نے, تو انہوں نے کہا the house is closed, کہ وہ نہیں ملنا چاہتے کسی سے. اور پتہ یہ چلا, شنید یہ ہے, I'm not sure, شنید یہ ہے کہ ان کی والد صاحب سے شدید تکرار ہوئی اس بات پہ کہ آپ کیا سیاست کر رہے ہیں, میرا تو مستقبل کا آپ نے پورا چانس ہی ختم کر کے رکھ دیا ہے یہ 16 ماہ کی حکومت میں ہمیں ڈال کے. تو وہ کافی اس وقت سے تلخی یہ چل رہی ہے. اب وہ اپنی سیاست کا رخ چینج کرنا چاہ رہے ہیں, تو وہ اس میں بھی رکاوٹ آ رہی ہے. اور یہ بات یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ والی کہانی نہیں ہے جو کہا جاتا ہے نا کہ جیسے میاں صاحب, بڑے میاں صاحب اور چھوٹے میاں صاحب جو کرتے ہیں آپس میں, جی بالکل, یہ سیریس میٹر ہے. کیونکہ آپ دیکھیں بیچ میں آصف زرداری صاحب نے 2 دفعہ کوشش کی آصفہ بی بی کو لانچ کرنے کی, اور ان کے یعنی بڑا تھا کہ ان کو آصفہ کو میدان میں لایا جائے, ان کو لانچ کیا جائے, بلاول کو تھوڑا سا بیک سٹیج پہ رکھا جائے. تو وہ جی وہ پراپر طریقے سے ہوا نہیں. اب شاید وہ کرنے کی کوشش کریں جس طرح سے کل انہوں نے دعویٰ کیا. تو یہ کچھ بڑی سیریس چیز ہے, لیکن یہ الیکشن کے قریب آ کے اور اس موقع کے اوپر میرا خیال ہے کہ بڑی ڈیمیجنگ ہوگی. اور آصف علی زرداری صاحب کو وہ ٹھیک کہتے ہیں, جو آصف علی زرداری صاحب نے سیاست کی ہے, آپ اس کا نتیجہ دیکھیں. 4 صوبوں کی زنجیر کیا اس کی ہر وہ کڑی نکل گئی ہے, اور ایک کڑی رہ گئی ہے سندھ تک, یعنی وہ زنجیر توڑ کے رکھ دی ساری. تو اس سیاست کو کون کہتا ہے کہ یہ بہت اعلیٰ سیاست ہے؟ یہ ہماری روایتی سیاست ہو سکتی ہے, ڈارک پولیٹکس میں اس کو کہتا ہوں, جس میں دوڑ توڑ جوڑ لوٹے خریدو, ادھر سے کھینچو, 4 کو ادھر سے کھینچو. سندھ میں آپ کا سر رسوخ ہے, آپ لوگوں کو انفلوئنس کر کے ان کا مقدمے کرنے کر کے اپنی پارٹی میں شامل کر لو. بتائیں کہ کیا آصف علی زرداری صاحب کے پاس اور کوئی آپشن ہے بلاول بھٹو زرداری کو؟ ظاہر ہے وہ انہوں نے کل اسٹیٹمنٹ میں بھی کہا ہے کہ میں ان کو ناراض نہیں کر سکتا, اگر ناراض ہو کے بیٹھ گیا تو میں کیا کروں گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ he would have to come to his terms, بلاول بھٹو's terms ultimately, اور ہو سکتا ہے اس میں کوئی سکسیس حاصل کر پائیں, کیونکہ آصف علی زرداری کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے, اگر تو نہیں ہے. جی بڑی صحیح آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے. یقیناً آپشن نہیں ہے, آصفہ بھٹو کی آپشن ہے, لیکن بلاول بھٹو کو مائنس کر کے اس سٹیج کے اوپر ایک تو فیز آؤٹ ہونا ہوتا ہے نا, آپ آہستہ آہستہ نکل جائیں, وہ خود کر لے کہ جی میں اب نہیں کرنا چاہتا سیاست. یا تو اس سٹیج پہ جب وہ فیس آف دا پیپلز پارٹی ہے, اور بہت زیادہ انہوں نے پیپلز پارٹی میں جان ڈالی ہے, سچی بات ہے. پنجاب کی حد تک بھی ان کا کافی انہوں نے کام کیا, کے پی میں ان کے جلسے بڑے اچھے ہوئے ہیں, تو وہ اچھی لیڈرشپ کے طور پہ وہ اچھا وہ چل رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ کہ اب چلے گئے, آصف زرداری بھی دبئی چلے گئے ہیں, جو ابھی کی خبر ہے شام کی, کہ وہ بھی پہنچ گئے وہاں پہ. تو میرا خیال ہے دونوں باپ بیٹا بیٹھ کے, اور کچھ ساتھ لوگ ظاہر ہے فیملی کے لوگ بھی ہوں گے, وہ بھی بیٹھیں گے. ان کی خالہ ہیں بلاول بھٹو کی, سنم بھٹو ہیں, پھر ان کی پھپھو ہیں فریال تالپور جیسے بہنیں ہیں. تو وہ میرا خیال ہے بیٹھیں گے تو بات کریں گے ان سے اور قائل کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن آصف زرداری صاحب کو بھی ریئلائز کرنا چاہیے کہ یہ سیاست جو ہے یہ اس طرح سے نہیں چل سکتی. نہ روایتی سیاست چل سکتی ہے, نہ روایتی طریقے سے اب حکومت چل سکتی ہے پاکستان میں, جو ہمارے حالات جس طرح کے ہو گئے ہیں. تو اس لیے ان کو آؤٹ آف باکس بہت سی چیزیں جو ہے نا وہ اس کے سوچنے کی ضرورت ہے. تو ابھی اوپر سے چیلنج نیا آ گیا ان کے لیے. جی آپ کر لیں چیلنج, پھر کرتے ہیں بات. جی کیا چیلنج ہے؟ چیلنج یہ جو بھی جہاد اکبر آج اعلان کر دیا 4-5 پارٹیز نے وہاں سے, پیپلز پارٹی کی کرپشن کے خلاف اور سندھ سسٹم کے خلاف, اے این پی اور وہ این لیگ, ایم کیو ایم اور اپنا جو جی ڈی اے ہے, وہ آج ان کی میٹنگز ہوئی ہیں. پتہ نہیں وہ الائنس کس حد تک کامیاب ہوتا ہے, بنتا ہے, نہیں چلتا, آگے چلتا ہے. لیکن وہ ان کا الائنس جو ہے وہ بڑا سیریس پھر مسئلہ ہو جائے گا. مجھے تو پرسنلی لگتا ہے کہ سندھ سے جو آصف زرداری صاحب جو بنیادی طور پہ بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جو بلاول کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں جو نارمل جس طرح میاں نواز شریف صاحب جس سائیڈ پہ چل رہے ہیں ہمیں بھی اسی طرح چلنا چاہیے, کیونکہ سندھ بھی ورنہ ہاتھ سے نکل جائے گا. جو چیلنجز آگے نظر آ رہے ہیں تو وہ سندھ کو نہیں کھونا چاہتے کسی صورت بھی. بلاول کی پرائم منسٹرشپ کے لیے, بلاول کی سیاست کے لیے وہ سندھ کو نہیں کھونا چاہتے. اگر سندھ کو بھی کھو دیں گے اور سینٹر میں بھی کوئی
अच्छी पोजीशन में नहीं आएंगे या पोजीशन में बैठना पड़ेगा, इसका मतलब तो उनके लिए बड़े मसाइल हो जाएंगे आगे चल के दोबारा हुकूमत लेना। अभी ये तो एश्योरेंसेस नहीं है ना कि वफाक में बनने जा रही पीपल्स पार्टी की हुकूमत, वरना शायद वो बिलावल की बातें सुन भी लेते, उस पर कॉमेंट भी ना करते। तो अभी क्योंकि वहाँ वो वाली नहीं है, उनको नई यकीन दहानियाँ हैं, तो इसलिए वो सिंध को बचाने की एक अटेम्प्ट कर रहे हैं बिलावल के खिलाफ एक बयान देके। ये सही बात है? नहीं, बिलावल के खिलाफ बयान दे के नहीं कर रहे, मेरा ख्याल है उनकी आपस में डायरेक्ट कम्युनिकेशन का इशू है, इसलिए वो इंटरव्यू में बयान दे के उनको कन्वे कर रहे हैं, वो ट्विटर पे अपनी तस्वीर चेंज करके उनको कन्वे कर रहे हैं। तो वो मैसेजिंग जो हो रही है वो कम्युनिकेशन गैप है, उनके बराह रास्त कम्युनिकेशन में कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनकी, जिसकी वजह से ये इस किस्म की बात हुई, वरना ये पब्लिक में करने वाली बातें नहीं है। दूसरा, ना तजर्बाकारी की उन्होंने बात की, वो इस हद तक दुरुस्त है कि सियासत में वो नौवारिद कहे जा सकते हैं या नए कहे जा सकते हैं। घर में तो सियासत देखी है उन्होंने और सारा अपने सामने बहुत कुछ होते देखा है, लेकिन वाकई पाकिस्तान की सियासत जिस किस्म की है उसके अंदर जो दाव पेच होते हैं और जो रिवायती सियासत, जो डार्क पॉलिटिक्स जिसको मैं कहता हूँ, तो वो उसके तो वो माहिर नहीं है यकीनन बिलावल साहब। उस हद तक ठीक है, लेकिन अगर कोई ये प्रिज्यूम कर रहा है कि जरदारी साहब ये कह रहे हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर के तजर्बा नहीं उनको, या प्राइम मिनिस्टर, तो कौन से यहाँ पे यानी 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद थोड़ा होता है, या किसी एकेडमी में प्राइम मिनिस्टर थोड़े बनते हैं। ये तो आप जब सीट पे बैठते फिर ही बनते ना। इमरान खान साहब पहली दफ़ा बने, किसी वक्त नवाज शरीफ भी पहली दफ़ा बने थे, शहबाज शरीफ भी पहली दफ़ा बने थे, फिर बाकी जो अभी काकड़ साहब हमारे अनवारुल्लाह काकड़ साहब, जी जी, ठीक है, ये इनका तो चीफ मिनिस्टर ने कुछ छोटे मोटे एडवाइजर शायद रहे हों, वो भी तो प्राइम मिनिस्टर बने हैं ना। सही बात है। तो वो इस तरह थोड़ा होता है कि एकेडमी से आप पढ़ेंगे तो फिर उसके बाद आप प्राइम मिनिस्टरशिप की ट्रेनिंग लेंगे, फिर आएंगे। आप जब सीट पे बैठते हैं, जाहिर है पूरा एक स्ट्रक्चर होता है, फेडरल गवर्नमेंट का होता है, उसकी मशीनरी होती है, जो सारा आप बैठ के आहिस्ता आहिस्ता हो जाते हैं। फिर आप खारिजा की भी तो पोस्ट उनको मिली ना, वो भी तो तजुर्बे के लिए एक अच्छा पोर्टफोलियो था, उसमें भी काफी कुछ सीखने को मिला। तो जाहिर है उससे आगे बात बढ़ सकती है, क्यों नहीं बढ़ सकती? ये तो बड़ी एजस्ट बात है ना कि सिर्फ बुजुर्ग सियासतदान ही बन सकते हैं प्राइम मिनिस्टर, कोई एज ग्रुप को ले लिया जाए, स्पेसिफिक कर दिया जाए। एग्जैक्टली। देखिए, ट्रेडिशनली तो उनके नाना वजीर खारजा थे, फिर वो प्राइम मिनिस्टर बने, फिर जो वालदा थी वो अपने वालिद के साथ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ फॉरेन अफेयर्स में उन्होंने उनकी ट्रेनिंग की खुद अपने तौर पे उनकी। फिर बेनज़ीर ने तो एक्चुअली रेजिस्टेंस पॉलिटिक्स, जो मज़ाहमती सियासत की है उन्होंने, उसकी वजह से वो बहुत ग्रूम हुई। फिर बेगम नुसरत भुट्टो ज़ाहिर है वो बड़ी बहुत कदावर शख्सियत थी सियासी तौर पर भी, उनकी वजह से भी उनको बहुत लर्निंग का मौका मिला। तो वो तो आगे फिर बिलावल पे भी यकीनन उसका, तो ये एक ऐसा नहीं है कि बिलावल को कोई कहे कि जी वो उसको प्राइम मिनिस्टर बना देंगे तो वो शायद कोई आके कोई प्राइम मिनिस्टर हाउस में कोई ऊंच नीच हो जाएगी या कोई वहाँ खिलौने तोड़ने शुरू कर देंगे आके। वो मैच्योर, उनके पास है ना, जरदारी साहब का तजुर्बा है, 35, जरूरी थोड़ी कि तजुर्बे से मैच्योर आदमी है और उनको उतनी उम्र तक पहुंचना पड़ेगा। वो बड़ी उम्र के बंदे से मशवरा कर सकते हैं, एडवाइस ले सकते हैं, इस तरह चल सकता है काम। बिल्कुल, पार्टी भी तो चला रहे हैं ना जी, पार्टी चल रही है ना, वो पार्टी यानी एक बड़ी पार्टी है, उसको चलाना भी तो कोई आसान काम नहीं है। फिर वो जब बात करते हैं, जो जिस ढंग से वो बात करते हैं, असद जरदारी साहब भी उनकी वो तकरीर के कायल हैं, तो वो समझ आती है कि अंडरस्टैंडिंग है, उनको इश्यूज़ की भी अंडरस्टैंडिंग है, चीज़ों की भी अंडरस्टैंडिंग है। थोड़ा गुस्से वाले हैं तो हुकूमत में आके थोड़ा सा गुस्सा भी ठंडा पड़ जाएगा और वो अच्छे तरीके से चलना शुरू कर देंगे। ठीक है, ठीक है नाज़रीन, डिस्कशन का सिलसिला ब्रेक का स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले बात हो रही थी पीपल्स पार्टी के जो अंदरूनी इख्तिलाफात इस वक्त खबरों की जीनत बने हुए हैं। एक तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी बाबू की सियासत को कंडेम कर रहे हैं, तो दूसरी जाने वासिफ अली जरदारी बिलावल भुट्टो को ना तजर्बेकार कह रहे हैं, अंडर ट्रेनिंग कह रहे हैं। इसी हवाले से बात कर लेते हैं, हमें ज्वाइन करें रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्मिला फारूक साहिबा ने। शर्मिला साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थोड़ी क्लैरिटी अगर हमें मिल जाए इस हवाले से कि पीपल्स पार्टी का ऑफिशियल बयानिया है क्या, बुजुर्गों की सियासत के खिलाफ हैं आप या हक में हैं? देखिए जी, पीपल्स पार्टी का ऑफिशियल बयानिया ये है कि हमें फ्री एंड फेयर इलेक्शन चाहिए, ठीक है, हमें लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए। हमारी ये लड़ाई किसी से नहीं है, हम इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं और हमारी लड़ाई है गुर्बत से, बेरोजगारी से और महंगाई से। इस वक्त ये मुतहम्मिल ही नहीं है कि हम जारहाना सियासत करें, नफरत की सियासत करें।
وہ سیاست کریں جو پچھلے 70 سال سے اس ملک میں رائج ہے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بھی یہی موقف ہے کہ وہ جو بزرگ سیاستدان جو پچھلے 70 سال سے ہر الیکشن میں اور ہر الیکشن کے بعد اور ہر الیکشن کے دوران جارحانہ سیاست کرتے ہیں, سیاسی انتقامی کارروائیوں کی بات کرتے ہیں. اور ہم نے دیکھا اس ملک کے اندر ایک تو ایک چیکرڈ ہسٹری رہی ہے آمرانہ دور کی. ہر کچھ عرصے بعد ایک آمرانہ دور آ جاتا ہے طویل عرصے کا, پھر کچھ عرصے جمہوریت چلتی ہے, پھر ایک آمرانہ دور آ جاتا ہے, کبھی سلیکشن ہو جاتی ہے, کبھی پرائم منسٹر شہید ہو جاتے ہیں, کبھی پھانسی چڑھا دی جاتی ہے. اس قسم کی سیاست کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور انہوں نے تمام جو بزرگ سیاستدان ہیں ان کو یہی مشورہ دیا ہے کہ آگے کی جانب دیکھیں, آپس میں مل کے کام کریں, اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو پھر وہ اپنے گھر بیٹھ جائیں. دیکھیں جو نوجوان کی عادت ہوتی ہے نا, اس کے دل میں پاکستان کے لیے درد بھی ہے, پاکستان کی عوام کے لیے محبت بھی ہے, اور ان کے مسائل حل کرنے کا جذبہ بھی ہے. انہوں نے یہ سیاست دیکھی ہے, لیکن وہ اس قسم کی سیاست کو مزید فروغ نہیں دینا چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ آج کے پاکستان کے اندر جو نوجوان پاکستانیوں کے جو مسائل ہیں ان کو فوری حل ہونا چاہیے, ان کے لیے آؤٹ آف دا باکس سولوشن ہونی چاہیے. اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ تمام لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں, ایک امن و امان قائم کریں, سیاسی استحکام لائیں, معاشی بحران سے نکالیں. اور یہی مشورہ میں سمجھتی ہوں یہاں پر میں بھی یہی مشورہ دیں گے. اگر ہم آج بیٹھ کے بات کرتے ہو, پاکستان کے مسائل دیکھتے ہیں, تو ہم بھی یہ کہیں گے کہ آپس کے جھگڑے چھوڑ دو, ساتھ مل کے چلو, اس ملک کے لیے کوئی کام کرو. ٹھیک ہے شرمیلا صاحبہ, یہ تو چلے ہم نے بلاول بھٹو صاحب کی بات کری نا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے, یہ سمجھ آتی ہے. لیکن آصف علی زرداری صاحب کی جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں انٹرویو میں, اس کو ہم کیسے ریڈ کریں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تجربے کار نہیں ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب. اب اگر وہ تجربے کار نہیں ہیں تو پھر وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ کیسے مانے گی عوام, یا پیپلز پارٹی کے جو سپورٹرز ہیں وہ کیسے پھر ان کو کہیں کہ ہاں جی وہ ٹھیک ہیں, وہ اہل ہیں پی ایم شپ کے لیے؟ دیکھیے جی, تجربہ حاصل کرنا یہ ایک لائف لانگ پروسیس ہے. کسی عمر میں بھی پہنچ کے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب میرے لیے اور تجربہ حاصل کرنا ممکن نہیں ہے, میں سب کچھ سیکھ چکا ہوں. صحیح ہے, ہم سیکھتے ہیں. آپ یہاں جس منصب کے اوپر بیٹھی ہیں, پروگرامز کر رہی ہیں اور گیسٹ سے بات کر رہی ہیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتی ہیں آج سے 10 سال بعد میں سب کچھ سیکھ گئی, مجھ سے بہتر کوئی نہیں ہے. اس کا لائف لانگ پروسیس. اور آصف علی زرداری صاحب نے بھی کہا کہ میں بھی سیکھ رہا ہوں, میں نے بھی غلطیاں کی, اور انسان سیکھتا ہے, بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو 16 ماہ کی بہت ہی کم عرصے کے اندر ملک کے سب سے کم عمر وزیر خارجہ کا جو منصب سنبھالا اور جو کام کیا, وہ مثالی کام ہے. آپ یہ دیکھیے کہ نہ صرف انہوں نے دوبارہ پاکستان کو گلوبل میپ کے اوپر بٹھا دیا, بلکہ جو کلائمیٹ فنڈ کا انعقاد ہوا وہ نہ صرف پاکستان کے لیے بہت بڑی کامیابی تھی, بلکہ تمام ممالک کے لیے کامیابی تھی جو ماحولیات کی تبدیلی کے منفی اثرات سے متاثر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. تو یہ ایک ٹریلر تھا, ینگسٹ فارن منسٹر آف پاکستان. تو ظاہری بات ہے کہ ان کے پاس وہ انرجی ہے, ان کے پاس وہ سوچ ہے, وہ جذبہ ہے, وہ ڈٹرمنیشن ہے. اور پھر وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے صاحبزادے ہیں, ان کے ساتھ انہوں نے سب سے زیادہ وقت گزارا ہے, جب وہ جلا وطنی میں بھی رہی, جب وہ پاکستان میں بھی رہی. تو ان میں وہی ایک کمپیشن, وہی ایک ملک اور قوم اور لوگوں کے لیے وہ محبت ہے, وہ جذبہ ہے جو اس ملک کو جس کی ضرورت ہے. جی ٹھیک ہے. راؤ خالد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار. راؤ خالد صاحب, آپ سوال کرنا چاہیں شرمیلا میڈم سے؟ جی شرمیلا صاحبہ, تھینک یو ویری مچ. بات یہ ہے کہ بات درست ہے آپ کی, میں بھی آلموسٹ یہی آرگومنٹ کر رہا تھا کہ تجربے کی بات نہیں ہے. ظاہر ہے حکومت کا تجربہ ہونا اور سیاست کا تجربہ ہونا ایک تو دو مختلف چیزیں ہیں. سیاست میں تو آپ کو صدیاں ڈیکیڈز گزر جاتے ہیں, پھر جا کے آپ سیکھتے ہیں. لیکن جو پبلک اٹرنس ہے زرداری صاحب کی, آپ نے سمجھتی اسٹیج پہ جب الیکشن سر پہ ہیں, اور بلاول صاحب تقریباً ایک الیکشن وہ مہم میں نکلے ہوئے ہیں اور اس موڈ میں ہیں انتخابی مہم کے, تو اس سٹیج کے اوپر اس قسم کی بات ہو جانا جانے انجانے میں ان کی انٹینشن نہیں ہوگی. یقیناً وہ تجربے سے یہی کہہ رہے ہوں گے کہ سیاست کے تجربے کی بات ہو رہی ہوگی. تو اس سٹیج پہ پارٹی کے لیے یہ کوئی مناسب آپ سمجھتی ہیں کہ یہ گھر میں بیٹھ کے بھی یہ باتیں ہو سکتی ہیں, یہ تجربے کی بھی اور باقی پارٹی کی ٹکٹوں کی تقسیم کی بھی؟ جی دیکھیے, جمہوری پارٹی ہے نا,
آصف علی زرداری صاحب کا ایک انٹرویو تھا, ان سے جو سوال پوچھے گئے انہوں نے بڑے سچائی کے ساتھ ان کے جوابات دیے. بلاول بھٹو صاحب جب تقریر کرتے ہیں یا جب جلسے سے خطاب کرتے ہیں تو وہ دل کی بات کرتے ہیں. ہماری پارٹی میں کوئی کیموفلاج نہیں ہوتا, کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہوتی. پارٹی پالیسی سے اگر کسی پارٹی کے رہنما کا اختلاف ہوتا ہے تو وہ بات کر دیتا ہے. آپ نے رضا ربانی کو نہیں سنا, اعتزاز احسن کو نہیں سنا, اور کئی ایسے انسٹنسز ہیں کہ جہاں پر پارٹی کے ویٹرنز نے پارٹی کی پالیسی یا پارٹی کے کسی فیصلے کے اوپر اپنی رائے, اختلاف رائے کا اظہار کیا ہے. پارٹی اس پہ ڈیبیٹ کرتی ہے, پارٹی اس کے اوپر ڈسکشن کرتی ہے, سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر اس پہ بات ہوتی ہے, پھر ایک فیصلے پہ آتے. دس واٹ ڈیموکریسی از. جب آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں ملک میں تو پہلے اپنی جماعت کے اندر تو ڈیموکریسی لیں. ابھی ون مین شو تو نہیں ہے نا جہاں عمران خان ہے. اور جہاں تک ایکسپیرینس کی بات رہی تو عمران خان نے اس ملک کا کیا کیا 70 سال کی عمر میں. اور آپ کو یاد ہوگا ان کے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ جی ہم تو یہ سیکھ رہے تھے, ہمیں تو پہلی بار حکومت ملی ہے. تو اگر وہ بھی تجربہ کر رہے تھے اس عمر کے اندر تو ہم تو تجربے کار ہیں, ہم نے تو دیکھی ہے. ہم تو یہ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب تو وہ شخصیت ہے جن کے نانا وزیر اعظم تھے, جن کے والد صاحب صدر تھے, جن کی والدہ وزیر اعظم تھی, جن کے پورے گھر نے قربانیاں دی ہیں. یہ تو ملک کی خدمت کرنے پہ اس ملک کے اندر آپ کو یا تو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے یا آپ کو پھانسی چڑھا دیا جاتا ہے یا آپ کو قتل کر دیا جاتا ہے. یہ تو اتنا, یہ ایک ایسا منصب ہے, اس کے اوپر بیٹھنا بھی ایک بہت بہادری کا کام ہے. یہ کوئی عام آدمی نہیں بیٹھ سکتا. ٹھیک ہے. اور شرمیلا صاحب ابھی آپ یہ سمجھتی ہے کہ جو ورکر ہے پیپلز پارٹی کا, جی راؤ خالد صاحب, تو شرمیلا صاحبہ آپ یہ سمجھتی ہیں کہ جو پارٹی کا ورکر یا پارٹی کی جو باقی قیادت ہے اس کو کوئی غلط میسیجنگ نہیں جائے گی اس سے, اور کوئی اتنا فرق نہیں پڑے گا ان چیزوں سے اگر پبلک ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے؟ ہم کچھ عرصے سے یہ ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں کہ پبلک میں بات کی جاتی ہے اور سی کی بات بھی پبلک میں آگے کی جاتی ہے, اس طرح سے نہیں ہوتی اندر خانے جس کو کہتے ہیں. ہمارے جو جیالے ہیں نا, ہمارے جیالے بھی اپنی لیڈرشپ سے کبھی کبھار اختلاف کر دیتے ہیں اور ہم ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں. ہم نے بڑی قربانیاں دی, ہمارے جیالوں نے بڑی قربانیاں دی, ہمارے کارکنان نے بڑی قربانیاں دی ہیں. ہر چوتھے گھر کے اندر تو شہادت ہے, لیکن پھر بھی ان کی جنریشن در جنریشن آج بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے. بھٹو کے نام پہ ووٹ دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں؟ قربانیاں دی ہیں نا اس ملک کی خاطر. اور کون لیڈر ہے جو اس ملک میں جس نے قربانیاں دی ہیں؟ کون؟ آپ مجھے کسی اور جماعت کا کوئی اور لیڈر بتا دیں جس نے اس ملک کے لیے اپنی جان کا نذرانہ دیا. الٹیمیٹ سیکریفائس ہے نا, کون دیتا ہے؟ سب کہتے ہیں سب سے پہلے جان سب سے قیمتی ہوتی. کون دیتا ہے جان دی اس ملک کی خاطر, جمہوریت کی خاطر, عوام کی خاطر کون دیتا ہے؟ سب کو اپنے بچے اپنا گھر پیارے ہیں, اور جن کے پاس وسائل ہیں وہ تو کہتے جی اپنی جان بچاؤ, باقی جس کا جو ہے وہ سنبھالتا پھرے. تو یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور ہمارے جو کارکنان ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کس ذمہ داری کے ساتھ, کس جرأت کے ساتھ اور کس جذبے کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب کام کر رہے ہیں. شرمیلا صاحبہ, بلاول بھٹو زرداری نون لیگ کو مہنگائی لیگ کا نام دے رہے ہیں. اب نون لیگ اس پر یہ کہہ رہی ہے کہ جی آپ تو 16 ماہ کی حکومت کا پارٹ اینڈ پارسل تھے, آپ تو وزیر خارجہ تھے اس گورنمنٹ کا, تو آپ یہ کیسے اس بوجھ کو بانٹنے سے انکار کر سکتے ہیں جو اس وقت کی پالیسیز کا آیا ہے آج کی عوام پر؟ الیکشن کیمپین میں یہ بیانیہ کہ نون لیگ کی وجہ سے مہنگائی ہے, آپ سمجھتی ہیں کہ یہ اپروچ آپ کو فائدہ دے گی پیپلز پارٹی کو؟ دیکھیے, فائدے نقصان کی بات نہیں ہے, بات حقیقت کی ہے. اچھا, ہم اس کولیشن کے اندر پارٹنرز تھے اور ہماری 10 وزارتیں تھیں. بالکل یہ ایک 100% درست بات ہے کہ وہ مہنگائی لیگ تھی. ہم نے تو ایک لانگ مارچ کری تھی مہنگائی کے خلاف. ہم نے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کر آئے تھے بیکاز عمران خان نے اس ملک کو اس نہج پہ پہنچا دیا تھا جہاں ملک ڈیفالٹ کرنے والا تھا. مہنگائی عروج پہ تھی, بے روزگاری عروج پہ تھی, غربت عروج پہ تھی. ہم تو چاہتے تھے کہ عوام کے مسائل حل ہوں. جب وزیر اعظم بنایا شہباز شریف صاحب کو تو ہماری بڑی امیدیں تھیں ان سے کہ وہ اس ملک کے لیے کچھ کام کر جائیں گے, لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. یہ نہیں ثابت, یہ ہمارا فیصلہ غلط ثابت ہوا, اور ہم اس کابینہ کا بالکل حصہ تھے. لیکن 10 ممبران اور اس کے برعکس باقی 25 ممبران اور پھر وزیر اعظم, الٹیمیٹلی دا ڈیسیشن جو ہے وہ پرائم منسٹر اور میجورٹی کا ہوتا ہے. اور وہ ہوا, بہت ساری پالیسی سے ہمیں اختلاف تھا, لیکن اس وقت ایسے حالات تھے کہ سب کو معلوم تھا کہ 15-16 مہینے کی حکومت ہے, اس میں بھی اگر ہم جھگڑا کر کے حکومت سے الگ ہو جاتے تو آج شاید ملک ڈیفالٹ کر جاتا. آج جو $300 کا آپ دیکھ رہی ہیں وہ 600 کا ہوتا. کیا حال ہوتا ہے اس ملک کا. تو شاید اس کی خاطر
اور ان دا نیشنل انٹرسٹ ہم نے بہت ساری چیزوں کے اوپر ضبط کیا، کیونکہ ہمیں معلوم تھا کہ چلیں یہ بھی 15-16 مہینے کی بات ہے، آگے الیکشنز ہیں، انشاءاللہ دیکھیں گے الیکشن میں کون جماعت آتی ہے، کیا حکومت بنتی ہے، 5 سال کے لیے جو حکومت آئے گی وہ کچھ کام کر سکے گی۔ اچھا یہ بتائیے شمیلہ صاحبہ کہ نون لیگ تو ظاہر سیاسی اتحاد کر رہی ہے، سندھ کے اندر بھی ایم کیو ایم کی بات کی جائے یا جی ڈی اے کی بات کی جائے، لیکن پیپلز پارٹی اس وقت ہمیں کوئی اتحاد کرتی نظر نہیں آ رہی۔ ایک تو یہ کہ پی ایم ایل این کی اس طرح کی الائنسز کا کیا سندھ میں پیپلز پارٹی کو کوئی نقصان ہوتا آپ دیکھ رہی ہیں؟ دوسرا یہ کہ کیا تحریک انصاف سے کوئی امکانات ہیں اتحاد کے؟ دیکھیے سیاسی اتحاد بنانا دس از پارٹ آف دا پولیٹیکل پروسیس، رائٹ، لیکن پی ایم ایل این کے کو خاطر خواہ ووٹ نہیں ہے سندھ کے اندر، اور ایم کیو ایم سے اتحاد بنانے کا مقصد اور مطلب یہی ہے کہ ان کی فیس سیونگ ہو جائے سندھ کے اندر کی جو الیکشن لڑا تھا، ورنہ شاید یہاں ان کی ٹکٹیں لینے کے لیے تیار نہ ہو نا، ہارنے کے لیے کون الیکشن لڑتا ہے۔ ایم کیو ایم کو اگین ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا سندھ کی حد تک، کیونکہ ووٹس تو نہیں ملیں گے، ٹھیک ہے، لیکن اگر پی ایم ایل این آئندہ حکومت بناتی ہے تو پھر وزارتوں کی بندرواٹ کے اندر ان کا بھی حصہ آ جائے گا۔ اسی طریقے سے وہ اپنی اسٹرینتھ نہیں دیکھ رہے بلوچستان میں، اس لیے وہاں سے الیکٹیبل کے ساتھ وہ جا کے الیکشن لڑ رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے وہ گراؤنڈ ریالٹیز دیکھ کے اپنا کام کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اپنی اسٹرینتھ کے اوپر الیکشن لڑے گی، ہمیں لوگوں کے ووٹ پہ اعتماد ہے، اگر اس ملک میں آزاد منصفانہ اور شفاف الیکشن ہو گئے تو پیپلز پارٹی الیکشن جیت جائے گی۔ اچھا ٹھیک ہے، یعنی کوئی اتحاد ہم ہوتا نہیں دیکھیں گے اس الیکشن میں پیپلز پارٹی کی طرف سے پری الیکشن الائنس؟ ناٹ ایٹ دا مومنٹ۔ اوکے، دوسرا یہ کہ پنجاب میں کیا پوزیشن ہے پیپلز پارٹی کی؟ ابھی تک ایک بھی جلسہ نہیں کیا، کیا آپ لوگ یہ ازیوم کر رہے ہیں کہ نون لیگ کے قدم تو آلریڈی مضبوط ہیں پنجاب میں، تو اس لیے کیا کھلا میدان دے رہے ہیں آپ نون لیگ کو؟ نہیں جی، ابھی تو ہم نے سندھ میں کوئی سچ جلسہ شروع نہیں کیا، ابھی تو ہم صرف کنونشنز کر رہے ہیں، اور ہمارا ایک جلسہ ابھی 30 تاریخ کو کوئٹہ کے اندر ہے بلوچستان میں، ہم شروع کریں گے، اس دن شیڈیول آئے گا الیکشن کا، اور اس کے بعد ہماری پولیٹیکل کیمپین جو ہے وہ کک آف ہوگی۔ ٹھیک ہے، ڈیفینیٹلی ہم عوام کے پاس جائیں گے، سندھ میں بھی جلسہ کریں گے، پنجاب میں بھی کریں گے، کے پی کے اندر ہماری بہت اچھی کنونشنز اور میٹنگز ہو رہی ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب میرا خیال ہے اس وقت واحد پولیٹیکل لیڈر ہیں جو بہت ایکٹیو ہیں، لیکن وہ ابھی دبئی چلے گئے ہیں، دبئی جانے کی کیا ریزن ہے؟ اور کیا آصف علی زرداری صاحب بھی جا رہے ہیں دبئی ابھی، جبکہ نون لیگ اس وقت ساری یہاں پر موجود ہے پاکستان میں؟ دبئی ان کا ایک شیڈیول وزٹ تھا، ایک نجی دورہ ہے، شیڈول وزٹ تھا، وہ کے پی کے سے ان کو دبئی جانا تھا، وہ منڈے ٹیوزڈے تک پاکستان آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رہنما پیپلز پارٹی شمیلہ فاروقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی۔ ناظرین لیتے ہیں بریک سے واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ملک میں انتخابات کا بگل بچ چکا ہے اور تمام ہی سیاسی جماعتیں اپنے اپنے طور پر بیانیہ بناتی نظر آ رہی ہیں، سیاسی جوڑ توڑ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ جہاں ایک طرف پیپلز پارٹی عوامی رابطہ مہم چلا رہی ہے، جلد سے جلوس کیے جا رہے ہیں، وہاں دوسری جانب نون لیگ کو اگر ہم دیکھیں آبزرو کریں تو وہ الیکٹیبلز کی تلاش میں نظر آ رہے ہیں، مختلف الائنسز بناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جی ڈی اے کے ساتھ الائنس بنا لیا ہے، بی اے پی کے ساتھ الائنس بنا لیا، ایم کیو ایم کے ساتھ الائنس کی خبریں بھی سامنے آئیں۔ اس کے علاوہ پھر پنجاب میں بڑی اکثریت لینے کی باتیں کی جا رہی، رانا ثناءاللہ صاحب کی جانب سے اسٹیٹمنٹ آئی کہ 125 سیٹیں لی جائیں گی، جبکہ آصف علی زرداری صاحب اس کے اگینسٹ بات یہ کرتے ہیں کہ جی کوئی بھی جماعت اکثریت حاصل نہیں کر سکے گی اور مخلوط حکومت ہی بنے گی۔ نون لیگ کے پوائنٹ آف ویو کو جاننے کے لیے ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے قیصر احمد شیخ صاحب، رہنما نون لیگ ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، عوام کے بجائے جماعتوں کے پاس جا رہے ہیں اس وقت آپ لوگ، یہ آپٹکس کیسے ہیں اور عوام میں آخر آپ کب جائیں گے، کیا بیانیہ بنائیں گے، ذرا بتائیں ہمیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں کل لاہور میں میاں شہباز شریف صاحب سے میری 1 to 1 ملاقات ہوئی تفصیل سے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اصل میں الیکشن سکیجول کے بعد جو ہے نا عوام کے پاس جایا جاتا ہے۔ پہلے جو ٹکٹوں کا فیصلہ ہوتا ہے یا جو مختلف الائنسز ہے جیسے آپ نے کہا، تو یہ دیکھیں نا تمام لوگ مسلم لیگ کو اپروچ کر رہے ہیں کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ کے ساتھ ہے نا، واضح اکثریت کے ساتھ مسلم لیگ کی اکثریت نظر آ رہی ہے۔ تو ان معاملات پہ میں نے کل تفصیل سے بات کی اپنے پورے ایریا میں، جو ٹکٹوں کے بارے میں ڈسکس کیا کہ کن کا پوٹینشیل ہے، کون سے کینڈیڈیٹوں کا
زیادہ وہ اپرچونٹی ہے یا عوام میں یا پبلک میں وہ ان کے لیے بات ہو رہی ہے. تو دیکھیے تمام پارٹیاں ابھی بہت بڑی بریک تھرو ہوئی ایم کیو ایم کے ساتھ, جی ڈی اے کے ساتھ, باپ پارٹی کے ساتھ بلوچستان میں. لیکن کیسر صاحب الیکٹیبلز کی آپ کو کیوں ضرورت پڑ رہی ہے؟ ہم نے تو یہ سنا تھا کہ ظاہر ہے نواز شریف صاحب واپس آئیں گے, اسٹرانگ بیانیہ بنے گا, پارٹی ہوگی اکٹھی, لوگ ہوں گے خوش اور پھر چل سے چل پارٹی زبردست ہو جائے گی, لیکن ایسا نظر نہیں آ رہا. کیا اس سیاسی کمزوری اس کو کہہ سکتے ہیں جیسے کہ آپ کے سیاسی مخالفین یہ بیانیہ بنا رہے ہیں؟ دیکھیے اگر جو بھی الیکشنوں کو سمجھتا ہے نا, اس کی سائنس سمجھتا ہے, میں ابھی 7واں الیکشن کنٹیسٹ کرنے جا رہا ہوں 31 ایئرز سے, تو یہ کہنا دیکھیے ہر حلقے میں 2-4 لوگ ہوتے ہیں جو کہ پاپولر ہوتے ہیں, انہی میں سے ان کو آپ الیکٹیبل کہہ لیں, ان کو یہ کہہ لیں کہ وہ عوام کے قریب ہیں, ان کے دکھ درد میں شرکت کرتے ہیں, ان کے معاملات میں ان کو پتہ ہوتا ہے. گہرا خاص کر دور دراز علاقوں میں اتنا آسان نہیں ہے. دیکھیے میرا علاقے میں 180 دیہات ہیں, شہر بھی ہے, تو یہ اور اگر میں گاڑی پہ جاؤں اور 2 گھنٹے گاڑی چلاتا رہوں تو تب بھی میرا وہ آخری حلقہ 5 ضلعوں کو ٹچ کر رہا ہے میرا ایک حلقہ ایم این اے کا. تو یہ ایک بڑا لمبا چوڑا اتنا آسان نہیں ہوتا. عوام تو دیکھیں نا, ان 180 دیہاتوں میں چند آپ کو لوگ ملیں گے, یعنی بڑے اکٹھی اکثریت تو ایک جگہ نہیں آپ کہ ان کو ایڈریس کر لیں. ضرور ہم جلسے کریں گے, لیکن الیکٹیبل کی بہت اہمیت ہے خاص کر دیہاتی علاقوں میں. اور یہ آپ نے دیکھا کہ پچھلی بار میرے علاقے کے 6 ضلعوں میں, جن میں حافظ آباد, چنیوٹ, جنگ اور میاں والی, بکھر, خوشاب, یہ 6 ضلعوں میں سے صرف پی ایم ایل این کی 1 سیٹ نکلی ہے, چنیوٹ کی ہماری سیٹ جو ہوئی ہے. باقی 6 ضلعوں میں سے الیکٹیبل چلے گئے پی ٹی آئی کے ساتھ. الیکٹیبل دیکھتے ہیں کہ ہوا کا رخ کدھر ہے, اور ان کی ایک اپنی اہمیت ہوتی ہے. وہ بھی پارٹی ایک چھوٹی پارٹی ہوتی ہے الیکٹیبل اپنی جگہ پہ. تو وہ دیکھیں نا, وہ اب بلوچستان میں آپ نے دیکھا باپ پارٹی, وہ سارے لوگ الیکٹیبل ہیں. کیسر صاحب یہ تھوڑا رسکی نہیں ہے, یہ رسکی نہیں ہے کیونکہ یہ وہی پارٹیز ہیں جو 2018 میں پی ٹی آئی کے ساتھ تھیں. اس کے بعد 2022 میں کیا ہوا, کس طرح ساتھ چھوڑے گئے, آپ کے ساتھ اتحاد ہوئے, وہ بھی ہم سب نے دیکھا. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ریپیٹ ہو سکتا ہے پیٹرن, نون لیگ کو نقصان ہو سکتا ہے اس کا الٹیمیٹلی آگے جا کے؟ نقصان تو دیکھیے یا تو پھر شعور آئے, اتنی ہم ایجوکیٹ کریں لوگوں کو. میں آپ کو حقیقت کی طرف گراؤنڈ ریالٹی کی طرف لے کے جا رہا ہوں. باقی تو ٹی وی پہ میڈیا پہ ہم سنتے ہیں یہ پارٹیوں کے بارے میں. پارٹیاں اپنی جگہ پہ اہم ہیں, لیکن ان لوگوں کی 15-20% سے اوپر ووٹ نہیں لیتے جو الیکٹ ہوتے ہیں نا, باقی ووٹ ان کے اپنے ہوتے ہیں. تو مل کے جو کامیابی ہوتی ہے نا دونوں کی, پارٹی کی بھی ووٹ ہوتے ہیں اور پھر ان لوگوں کے اپنے بہت عرصے سے وہ کام کر رہے ہیں لوگوں کے لیے, ان کے بھی ووٹ ہوتے ہیں. اور یہی الیکٹیبل ہر پارٹی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ الیکٹیبل ان کی طرف آ جائیں. اور یہ کہنا کہ ان کی اہمیت نہیں ہے, یا دیکھیے یا تو یا پارٹیاں اتنی زیادہ ہو جائیں آپ کے ہاں, آپ پی ٹی آئی کا آپ بتائیے کہ سب لوگ تو اس کو چھوڑ کے چلے گئے. ذرا انہوں نے ٹرینڈ دیکھا تو ان کے اپنے آج اسد عمر صاحب جو کہ ان کا رائٹ ہینڈ ہے, آپ بتائیے کہ وہ بنیادی رکنیت سے بھی ہٹ گئے. اب آپ کس نے ان کو کہا, اچھا اگر کسی یہ اکثر کہا جاتا ہے کہ زور زبردستی سے ہوا ہے, اگر زور زبردستی سے ہوا تو کم از کم پولیٹیشین کا یہ تو ہے بتا تو دے کہ اس کے ساتھ کیا زور زبردستی ہوئی ہے. اگر کیا جی, اگر وہ پولیٹیشین اتنی بات بھی نہیں بتانا چاہتا تو پھر وہ پولیٹیشین کیا ہے؟ پولیٹیشین اتنا تو بتائے کہ میرے ساتھ وہاں کسی نے پریشر ڈالا ہے. تو اگر وہ بھی پولیٹیشین نہیں بتا سکتا تو پھر اس کو تو پالیٹکس جوائن نہیں کرنی چاہیے. پالیٹکس کا تو یہ لازمی ہے کہ پریشر بھی پڑتے ہیں اور مختلف لوگوں کی بھی ڈیمانڈز ہوتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں پالیٹکس کا حصہ ہیں. اگر ہم آپس میں الائنس کر رہے ہیں تو یہ ہماری ضرورت ہے اس وقت. اور ہم سمجھتے ہیں کہ کیونکہ کوئی صرف اکثریت کہے کہ کوئی ایک پارٹی اپنے بیسس پہ پوری اکثریت لے لے گی, نہیں. میں سندھ میں پی ایم ایل این کی پوزیشن اتنی مضبوط نہیں ہے جتنی کہ پیپل پارٹی کی ہے. پنجاب میں سینٹرل پنجاب میں پی ایم ایل این بہت مضبوط ہے اور ان کی ہمیشہ سیٹیں جتنے پچھلے بار بھی آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کو بہت کوشش کی گئی. میں نے آپ کو بتایا کہ تمام لوگ ہی ان کے پاس چلے گئے, لیکن اس کے باوجود قومی صوبائی اسمبلی کی سیٹیں پی ایم ایل این کی زیادہ تھیں پی ٹی آئی سے, پھر بھی ان کو حکومت دے دی گئی, حالانکہ ہمارے پاس زیادہ اکثریت تھی پنجاب پچھلے 2018 کے الیکشن میں. جی, سینئر تجزیہ کار راؤ خالد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. راؤ خالد صاحب آپ پلیز سوال کر سکتے ہیں کیسر صاحب سے.
جی शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल ये है जी वालेकुम सलाम कि जो इत्तेहाद वगैरह आप लोग बना रहे हैं दूसरे सूबों में शेख साहब आप कर रहे हैं, बलूचिस्तान में जैसे कर रहे हैं या सिंध में अलायंस की कोशिश कर रहे हैं। हम जब पंजाब के इलेक्शन को देखते 2018 के ख़ास तौर पे, उसमें तीसरी बड़ी जमात थी जिसने डेंट डाला था नून को ख़ास तौर पे। इलेक्शन पे एतराज़ात हैं, ठीक है, वो सिलेक्टेड या उसका किया जाता है, लेकिन फैक्चुअली जो डेंट डाला था वो एक मजहबी जमात ने डाला था जिसने तीसरे बड़े वोट हासिल किए थे पंजाब में। तो पंजाब में फिर अगर तहरीक इस्तेहकाम भी लड़ रही है, काफ भी लड़ रही है और वो मजहबी जमात भी लड़ रही है, पीटीआई भी इलेक्शन लड़ रही है, तो आपका बड़ा इन्हिसार तो पंजाब के ऊपर है और सबसे ज़्यादा सीटें भी पंजाब में हैं। तो उसमें से मेजॉरिटी सीट्स लेना बग़ैर किसी अच्छे तगड़े इत्तेहाद के, मजहबी जमात के साथ हो, बाकी जमातों के साथ हो, तो वो आपको नहीं लगता कि ज़्यादा तवज्जो आपको पंजाब में अलायंस बनाने पे देनी चाहिए? पंजाब में हमारी पूरी तवज्जो है और जिस तरह आपने खुद कहा कि सब जो है पंजाब में ही इलेक्शन लड़े, कैंडिडेट जितने बढ़ जाएंगे ना, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के अपने वोट हैं, वो परसेंटेज हर हल्के में अपनी अपनी है, लेकिन ये जितने ज़्यादा कैंडिडेट होंगे हमें तो फ़ायदा है, उनके आपस में डिवीजन होगी, वो तकसीम होंगे। और जो सिस्टम है पाकिस्तान के पार्लियामेंट्री निज़ाम का, वो ये नहीं है कि मेजॉरिटी वोट लेना है, उसमें तो जो उसने ज़्यादा वोट ले लिए, अगर 100 वोट हैं और बाकी पार्टियां आपस में डिवाइड कर दी हैं 60-65 वोट, तो हमारे 30-35 वोटों से भी हम जीत जाएंगे, दूसरों से हमें ज़्यादा वोट होंगे। तो जो पार्टी पॉपुलर होती है ना, उसको तो जितनी ज़्यादा पार्टियां इलेक्शन कंटेस्ट करेंगी उसी का फ़ायदा है इसमें। क्योंकि अगर कम आमने सामने इलेक्शन होगा फिर तो ये है। और पंजाब में हम पूरी तवज्जो कर रहे हैं। मेरी मुलाकात हुई मियां शहबाज शरीफ साहब से, तो मैंने उनको देखा है कि पूरे हर हल्के पे पूरी तवज्जो है उनकी, और इलेक्टेबल भी और दूसरे जो पॉपुलर लोग हैं वो भी हमारी पार्टी को रजू कर रहे हैं। एक एक हल्के से 2-2, 3-3, 4-4 कैंडिडेट कोशिश कर रहे हैं कि वो PMLN का टिकट ले सकें। लेकिन शेख साहब अगर हम देखें तो पूरी सिनेरियो को, पूरी सिचुएशन को देखें तो 2018 के इलेक्शन पे मैं इसलिए एम्फसिस कर रहा था, जो मजहबी वोट कटा वो आपका कटा था सारा, क्योंकि आपके पार्टी के लिए मजहबी वोट काफ़ी पड़ता था फेवर में। तो इस दफ़ा भी अगर वो कटता है तो नुकसान तो आपको नहीं होगा ज़्यादा उसका? नहीं, वो तो पहले भी कटा, नुकसान तो उस वक्त हुआ, बिल्कुल हुआ, लेकिन उसके बावजूद पंजाब में सबसे ज़्यादा सीटें हमने ली। आज जो तहरीक इस्तेहकाम पार्टी बनी है वो तो PTI से निकल के बनी है ना, उनका वोट आपस में एक दूसरे ने डिवाइड करना है वोट उन्होंने, और अब इसमें और जितनी पार्टियां भी आएंगी वो वोट वही तकसीम होगा। PMLN एक पुरानी पार्टी है ना, पीपल पार्टी के पंजाब में अब वो पोजीशन नहीं है। साउथ पंजाब के अलावा उनकी 1-2 हल्के होंगे जिनसे वो सीट के तवक्को करते हैं, अदरवाइज पीपल पार्टी की अब पंजाब में जो है ना, जो बड़ा सूबा है उसमें उसकी पोजीशन नहीं है। और ज़रूर वोट आप दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन फिर भी मेजॉरिटी वोट PMLN के पास जाएंगे और इंशाल्लाह ज़्यादा सीटें PMLN जीतेगी इस इलेक्शन में। और बिल्कुल फेयर इलेक्शन होने चाहिए, सबको मौका मिलना चाहिए और नज़र आने चाहिए कि फेयर हो रहे हैं। अगर देखिए रिजल्ट जो है ना, सब पार्टियों को तस्लीम करना होंगे, क्योंकि अगर हमने रिजल्ट भी यही हुआ है, पॉलिटिकल टर्माइल ही ख़त्म नहीं हो रहा हमारे मुल्क में। इलेक्शन बिल्कुल साफ सुथरे होने चाहिए और उसका परसेप्शन भी यही होना चाहिए, और सबको पॉलिटिकल पार्टियों को पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक किस्म का करके, जिस तरह पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग में है नवाज में, कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया और हम आपस में कोई किसी को इतराज़ है तो पार्टियां आपस में करें, ये ना कहें कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। कौन नहीं दे रहा? क्या इलेक्शन कमीशन नहीं दे रहा? तो उनके पास जाएं। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी उनसे कोई शिकायत है तो आपस में बैठ जाएं। यही तमाम दुनिया में जो जमहूरियत की मामलात इसी तरह चलते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया रहनुमा नून लीग कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, डिस्कशन का सिलसिला जारी है, वक्त ब्रेक का, स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन, कुछ बात कर लेते हैं इस फ़लस्तीन इसराइल जंग के हवाले से। जंग बंदी इस वक्त की गई है आर्जी तौर पर, और 4 रोज़ा ये जंग बंदी है जो कि तय पाया गया, और आज इसका पहला रोज़ था। अब इस दौरान होना क्या है? इस दौरान रोज़ाना की बुनियाद पर यरग़मालियों को रिहा किया जाएगा। इसके बाद 4 दिन के दौरान 50 इजरायली ख़वातीन और बच्चों को वक्फ़ों में रिहा किया जाएगा। इसके साथ साथ ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि ज़ाहिर है जो इजरायली फ़ज़ाई और ज़मीनी हमले जारी थे उसमें भी इस वक्त कुछ रिलीफ़ देखने में आएगा, और फिर जो इमदादी ट्रक हैं, इमदादी सामान है जो वहाँ पर मौजूद हैं लोग गज़ा में, उनको भी वहाँ पहुँचाने में मदद मिलेगी। इसी हवाले से बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब, सीनियर तजज़ियाकार हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त जो सीज़ फायर हम देख रहे हैं, ज़ाहिर है आर्जी तो है, लेकिन इसके क्या फ़वाइद हासिल हो सकते हैं और क्या वजह है कि ये आर्जी जंग बंदी है, लॉन्ग टर्म जंग बंदी की तरफ क्यों नहीं जाया गया अब तक? जी बहुत शुक्रिया। देखें, एक तो इसके फ़वाइद ये है कि एक तो आपने जिस तरह बात की, ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ वहाँ पे पहुँचेगी, मेडिसिन की वहाँ रिक्वायरमेंट थी, फ्यूल की रिक्वायरमेंट है, गैस की रिक्वायरमेंट है और मेडिसिन की रिक्वायरमेंट है, तो वो फैक्टर है। और सेकंड, जो लोग डिस्प्लेस हुए थे, जो जिनके फैमिलीज आगे पीछे थे, वो रीयूनाइट होंगे। फिर उन्हें बरियल करनी थी, बहुत सारे फैमिलीज के लोग थे, तो वो एक बड़ा इसमें फैक्टर है। लेकिन ये टेम्परेरी इसलिए है क्योंकि देखें लॉन्ग टर्म में फिलहाल वो चांसेस नहीं थे, लेकिन ये एक बुनियाद डाल दी गई है। लेकिन आप कह सकते हैं इट्स रे ऑफ होप कि ये सब्सिक्वेंटली आगे जाके ये इसमें चीज़ें डेवलप हो सकती है। जिस तरह आपने बताया कि इनिशियल इसके बाद भी डेली बेसिस पे देयर इज ए पॉसिबिलिटी कि 10 के करीब ये एक्सचेंज होते जाएंगे, तो एक दिन इसमें एक्सटेंड होता जाएगा। सो पॉसिबिलिटी इसमें है। ठीक है राव खालिद साहब, आप एक तो सवाल भी कर सकते हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड साहब से, और दूसरा ये कि आप किस तरीके से देख रहे हैं सार्जी जंग बंदी को, इसकी सिग्निफिकेंस, और क्या इससे हम ये समझें कि कोई एक उम्मीद की किरण जागी है आगे अमन आने के लिए गज़ा में? देखिए, उम्मीद की किरण तो जो जैसे सेक्रेटरी ब्लिंकन भी कह चुके हैं, बाकी लोग भी कह रहे हैं, अमेरिका खुद भी मानता है कि उम्मीद की किरण तो यही है कि 2 स्टेट जो है सेटलमेंट हो जाए जी। 2 रियासतें, वो उसकी जो एक पुराना चल रहा है तरीक़ाकार, उसके बगैर मुमकिन नहीं है। ये जंग ख़त्म होने वाली नहीं है, ये कज़िया ख़त्म नहीं होगा, ये मसाइल 2 साल 10 साल 8 साल बाद इसी तरह से चलते रहेंगे। तो वो तो कोई उम्मीद इससे उस तरह से नज़र नहीं आ रही कि कोई इस तरह, अगर तो उस तरफ चले जाते हैं हम किसी तरीके, प्रेशर जिस तरह से आ रहा है, जैसे कहा गया है कि हम इनकी सप्लाई बंद की जाए, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने जैसे तकरीर में कहा, तो इस तरह की जब चीज़ें, इस किस्म के प्रेशर्स जब होंगे तो शायद हम किसी सोल्यूशन की तरफ बढ़ें। लेकिन मैं ब्रिगेडियर साहब से ये पूछना चाहूँगा कि ये जो 4 दिन की जंग बंदी हुई है सर, इसमें जो लोग वापस अपने प्यारों को मिलने के लिए आएंगे या उसके रिलीफ आएगा, 4 दिन के बाद तो फिर इसराइल उसी तरह शुरू हो जाएगा, तो फिर वो ज़्यादा लोग वापस आ जाएंगे, फिर मज़ीद शहादतों का ख़तरा बढ़ जाएगा। आप किस तरह से देखते हैं इसका नतीजा? सिर्फ 4 दिन के लिए ये मज़ीद ख़राबी की सूरत में आगे निकलेगा चल के? आप सही कह रहे हैं। देखें, दिस पॉसिबिलिटी है कि इसमें एक्सटेंशन होगी, इसमें जिस तरीके से सोचा गया है डेली बेसिस पे 10 एडिशनल रिलीज करते जाएंगे तो इसमें एक्सटेंड होता जाएगा। एट द सेम टाइम देखें कि इजराइल ने तो क्लियर कहा है कि जो अल्टीमेट उनका मिशन है दैट इज डिस्ट्रक्शन ऑफ हमास, विच इज़ नॉट पॉसिबल। देखिए, हमास तो एक आइडियोलॉजी है, अब ये बंदों के नाम नहीं है। आज ये 100 बंदे मारते हैं तो 100 उनको और रिप्लेस कर देंगे, एक वो है। लेकिन जो रिसेंट डेवलपमेंट, जिस तरह आपने भी बात की है कि 2 नेशंस जो स्टेट का सोल्यूशन है, आज जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है जिसमें इजिप्शियन प्रेसिडेंट सीसी थे और इसमें बेल्जियम के प्राइम मिनिस्टर थे, स्पेन के प्राइम मिनिस्टर आए हुए थे कायरो में, तो इस पे आल्दो जो यूरोपियन जो प्रीमियर्स थे उन्होंने तो कहा 2 स्टेट सोल्यूशन, और यही बात को एंडोर्स किया है प्रेसिडेंट सीसी ने, और उन्होंने एक कंसेप्ट दिया है कि ए डीमिलिटराइज्ड पैलेस्टाइन होगा, और जिन्होंने कहा सिक्योरिटी रीजंस के लिए या गारंटीज के लिए इसमें एक यूनाइटेड नेशन की फोर्स भी हो सकती है, नेटो की फोर्स भी हो सकती है, अरब ममालिक की फोर्स भी हो सकती है। टिल द टाइम ये अपने उस पर एक यूनिटी गवर्नमेंट यहाँ पे फॉर्म होती है। और उनका फिर ये भी कहना था 4 जून 1967 से पहले जो बॉर्डर्स होंगे वो एक्सेप्टेबल होंगे। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट है एज फार एज इजिप्शियंस आर कंसर्न। 2 स्टेट सोल्यूशन
अमेरिका से भी चाहते हैं, और अमेरिका का वैसे ये मानना है, वो ये चाहते हैं कि हमास के पास कंट्रोल ना हो, और ये बेसिकली वो चाहते हैं फलस्तीनी अथॉरिटी को हैंड ओवर किया जाए, गजा को भी। तो वो मेरे ख्याल में गजा वालों को एक्सेप्टेबल नहीं होगा। इजराइल का ये कहना है कि वो चाहते हैं जिस तरह नदरन गजा जो गजा है वहां पे अभी इनकी बैटल हो रही है विद दी हमास के साथ, तो वो उनका लाइकली इसको कंट्रोल करना चाहेंगे, और इसके साथ वो दे वुड लाइक टू क्रिएट ए बफर जोन, और इसके साथ साथ उनके ये भी इरादे हैं कि रफा का जो क्रॉसिंग है जिसका कंट्रोल अभी फलस्तीनियों के पास और इजिप्शियंस के पास है, ये वो उसको टेक ओवर करना चाहते हैं। तो और इनको बिल्कुल वो कंट्रोल में करना चाह रहे हैं, तो एक ये भी पॉसिबल डेवलपमेंट्स इसमें है। मसूद साहब, ज़ाहिर है वो जो बाइडन की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई, उन्होंने कहा कि जी ये मुआहिदा गजा में मौजूद इजरायली यरगमालियों की नाकाबिले बयान आजमाइश का खात्मा करेगा। अब मसला ये कि उन्हें उन लोगों की नाकाबिले बयान आजमाइश याद नहीं आ रही जो कि गजा में इस वक्त मुतासरीन में से हैं, जो कि अपने प्यारों को खो चुके हैं, जो कि जुल्म बर्बरियत का शिकार हो रहे हैं। अभी तक कोल्ड शोल्डर दिखाया जा रहा है अमेरिका की जानिब से, कोई नरमी कहीं पर नज़र नहीं आ रही। आप देख रहे हैं आने वाले दिनों में कि कोई प्रेशर डेवलप हो सके अमेरिका के ऊपर के सीज़ फायर में वो इन्फ्लुएंस कर सके इजराइल को? वो जी बहुत लाइकली है। देखें, एक तो इजराइल जो है वेस्ट एशिया में ये फेवरेट चाइल्ड है अमेरिका का, अमेरिका का इंटरेस्ट है, और अमेरिका का इंटरेस्ट स्पेशली अरबों को कंट्रोल कंटेन भी करते हैं। दैट इज वन थिंग। बाकी जो अमेरिकन का जो एक अच्छी बात है, उन्होंने कहा कि वो दे विल नॉट अलाउ इजराइल को वो एरिया को ऑक्यूपाई करे, एरिया को रिडक्शन करे, एरिया की ब्लॉकेट करे, और उन्होंने कहा जैसा है गजा है ऐसा ही होगा। तो इन पर प्रेशर आ रहा है। अभी देखिए जो रिसेंट डेवलपमेंट्स में यूरोप में बड़ी इंपॉर्टेंट किस्म की एंटी सेमिटिज्म दोबारा शुरू हुआ है। आज की खबर थी कि बेल्जियम में वहां पे जो ज्यूज के कब्रों को लोगों ने जाके खोदा है, एक किस्म की नई लहर अब यूरोप में आई है, तो जिसकी वजह से मेरा ख्याल में एक सीरियस डेवलपमेंट एक फ्यूचर में होने जा रही है। अच्छा, ये बताइए कि अल-शिफा अस्पताल में हमास के ठिकानों का क्लेम कर रही थी इजराइल। अब ज़ाहिर अल-शिफा अस्पताल को ऑलमोस्ट खाली करा लिया गया है। अगर ये क्लेम गलत साबित हो जाता है और इजराइल को वो ठिकाने वहाँ पर नहीं मिल पाते जैसे कि वो क्लेम कर रहा है, तो क्या फिर कोई प्रेशर डेवलप करने में आसानी होगी आलमी बरादरी को कि जी आप जो कह रहे थे वो तो नहीं है? देखें जी, आप सही कह रहे हैं कि अवल तो ये है कि जो टनल्स तो 310 माइल्स के टनल्स हैं गजा में, जो वैसा ढूंढना इतना आसान नहीं है। इनको पहले जब 2014 में ये गए तो उन्होंने कुछ ढूंढे भी थे, लेकिन जो अल-शफा में थे उनको कुछ वहां पे नहीं मिला। और उन्होंने जो बीबीसी के एक इस पर डॉक्यूमेंट्री आई है, इसमें इन्होंने साबित किया कि जो जहां पे बीबीसी के कॉरेस्पोंडेंट को ये लेके गए वहां पे इन्होंने स्टेज किया था सारी चीजें, तो वहां पे देयर वाज नो टनल, और उन्होंने सिर्फ वेपन्स की रिकवरी शो की थी। तो इनका कहना यह था कि यहाँ पे मिलिट्री एंड पॉलिटिकल इनके हेडक्वार्टर्स हैं, सो देयरफॉर इनका झूठ वहां पे ये पकड़ा गया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सीनियर तजियाकार हमारे साथ मौजूद थे ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद। नाज़रीन, डिस्कशन आपने सुनी, हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।